औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद वअज्जिल फ़रजह। मोमिनीन किराम सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप देख रहे हैं हमारा और आपका यूट्यूब चैनल मसाइल और हिदायत कि जिसके ज़रिए से हम आपके सामने रोज़ाना नए नए मसाइल को लेकर हाजिर खिदमत होते हैं ताकि आप तक मसाइल को ज़्यादा से ज़्यादा पहुँचाया जाए। जैसा कि तहारत के अहकाम चल रहे हैं और मुतहरात में से हमने पानी को आपके सामने पेश किया और ज़मीन को आपके सामने पेश किया है। दो किस्मों को आपके सामने बयान किया है। आज हम मुतहरात की तीसरी किस्म की तरफ बढ़ते हैं जिसको सूरज कहा जाता है। तो सूरज भी मुतहरात में से है। सूरज का काम क्या है कि वो नजिस चीज़ को पाक करता है, लेकिन कौन सी चीज़ है जो सूरज पाक करेगा। तो आइए हम पढ़ते हैं और जानते हैं। पहला सवाल यह है कि सूरज किन किन चीज़ों को पाक करता है और पाक करने की शरायत क्या है। कौन कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो सूरज पाक करता है और उस पाक करने की शरायत उसकी क्या है। जैसे पानी के पाक करने की शरायत थी, ज़मीन के पाक करने की शरायत थी, इसी तरीके सूरज के पाक करने की भी शरायत है। तो कौन कौन सी शर्तें हैं आइए देखते हैं। पहली शर्त यह है कि ज़मीन, इमारत और दीवारों में सरायत करने वाली तरी नजिस चीज़ में मौजूद हो। जो चीज़ नजिस है, इमारत, दीवार या ज़मीन में कोई नजासत लगी हुई है, वो इमारत और वो दीवार उस जगह की नजिस शुमार होगी। लिहाजा उसमें तरी बाकी हो, तरी मौजूद हो। अगर तरी है तब सूरज की तपिश से वो तरी सूख जाने से नजासत ज़ायल हो जाती है और वो जगह पाक हो जाती है। तो लिहाजा तरी का होना ज़रूरी है। बस अगर वो चीज़ खुश्क हो जाए तो उसे तर करे ताकि सूरज उसे खुश्क करे। अगर कोई नजासत दीवार पे लगी हो या ज़मीन पे लगी हो लेकिन उसमें तरावट बाकी ना हो, यानी वो तर ना हो, तो चाहिए कि उसको तर किया जाए। कि उसको आप तर करेंगे तब सूरज की तपिश से वो खुश्क होगी, उसके बाद ही वो पाक हो जाएगी। जैसा कि आप देखें कि चाहे मुज़ाफ या नजिस पानी से ही तर किया जाए। तर करने की शर्त यह है कि ज़रूरी नहीं है कि आप पाकीज़ा पानी से ही तर करें। चाहे मुज़ाफ पानी हो, चाहे वो नजिस पानी हो, किसी पानी से भी आप उसको तर कर दें। जब उस नजिस चीज़ को आप तर करेंगे जो इमारत पर लगी हुई है, दीवारों में लगी हुई है या ज़मीन में वो नजासत है, अगर उसको पानी से तर करेंगे, चाहे वह पानी नजिस हो या मुज़ाफ हो, तो वो सूरज की तपिश से वो पानी सूखने के बाद नजासत ज़ायल हो जाएगा और वो जगह पाक शुमार होगी। तो आइए दूसरे शर्त देखते हैं कि कोई चीज़ धूप में रुकावट ना बने। बस अगर सूरज पर्दे या बादल से पड़े और नजिस चीज़ को खुश्क कर दे तो वो पाक नहीं होगी। देखिए दूसरी शर्त यह है कि सूरज की तपिश अगर वो बादल के ज़रिए से उसकी थोड़ा गर्माहट आ रही है और वो जगह खुश्क हो रही है, या आप ये माने कि कोई चीज़ माने हो रहा है, यानी सूरज की रोशनी नजासत तक पहुंचने से माने हो रहा है, आने नहीं दिया जा रहा है, सूरज की धूप वहां तक नहीं पहुंच पा रही है, तो इस सूरत में यह है कि वो चीज़ पाक नहीं होती है, वो चीज़ पाक नहीं होगी। यानी सूरज की तपिश ही से वो अगर खुश्क होती है तब नजासत ज़ायल होगा। अगर सूरज की तपिश से वो चीज़ खुश्क नहीं हो रही है तो नजासत ज़ायल नहीं होगा। तीसरी किस्म यह है कि उसमें आने नजासत बाकी ना हो, यानी जो चीज़ सूरज की तपिश खुश्क कर रहा है तो उसमें आने नजासत का ज़ायल होना ज़रूरी है। अगर नजासत ज़ाहरी तौर पर नज़र आ रही है, दिख रही है, तो ऐसे पाक नहीं होगा। तो आने नजासत का बाकी ना होना ये ज़रूरी है। और चौथी शर्त यह है कि फ़कत सूरज नजिस चीज़ को खुश्क करे। हवा के खुश्क होने से नजासत ख़त्म नहीं होती और वो ज़मीन या इमारत पाक नहीं होती। देखिए फ़कत सूरज उस नजिस चीज़ को, नजिस इमारत को या नजिस दीवार को खुश्क करे। अगर हवा के ज़रिए से वो खुश्क हो जाए, जैसे सूरज नहीं निकला और हवा चल रही है और उस हवा के चलने से ज़मीन खुश्क हो जाए, नजिस ज़मीन खुश्क हो जाए या नजिस इमारत खुश्क हो जाए, तो इस सूरत में वो इमारत और वो ज़मीन पाक नहीं होगी। लिहाजा सूरज की तपिश का होना बहुत ज़रूरी है। उसकी किरण से ही वो नजासत ख़त्म होती है, वो नजासत ज़ायल हो जाती है। तो लिहाजा इस सूरत में वो जगह
پاک ہو جاتی ہے۔ پانچویں قسم ہے کہ بنیاد یا عمارت کے نجس حصے کو سورج ایک ہی بار میں خشک کرے۔ پس اگر ایک دن میں نجس زمین یا عمارت پر اس کی دھوپ پڑے اور اس کا اوپری حصہ خشک ہو جائے اور دوسرے دن اس کا نچلا حصہ خشک ہو جائے تو صرف اس کا اوپری حصہ پاک ہوگا جبکہ نچلا حصہ نجس ہی رہے گا۔ دیکھیے بنیاد ہو یا عمارت ہو یا دیگر چیزیں ہوں کہ جو نجس ہیں، لیکن اگر اس کے ظاہری حصے پر، اگر اوپری حصے پر سورج ایک دن پڑ رہا ہے اور نچلا حصہ وہ کی تراوٹ باقی رہ رہی ہے اور پھر دوسرے دن پھر سورج کی تپش پڑ رہی ہے اور وہ تراوٹ دور ہو رہی ہے، تو لہٰذا یہ بیچ میں دنوں کا ہونا یہ سمجھنا پڑے گا کہ ایک دن میں ہی سورج کی تپش پورے طریقے سے اس نجاست کو زائل کر رہی ہے، تب جا کر وہ پاک شمار ہوگی، ورنہ جو حصہ خشک ہوگا بس وہی حصہ پاک مانا جائے گا۔ جیسے اوپری حصہ پہلے دن میں سورج کی روشنی پڑی اور اوپری حصہ خشک ہو گیا، نجاست زائل ہو گئی، تو اس صورت میں اوپری حصہ پاک شمار ہوگا لیکن نچلا حصہ نجس شمار ہوگا۔ اگر ایک ہی دن میں نیچے اور اوپر کی دونوں تراوٹ ختم ہو جائے، یعنی جو نجس چیز لگی تھی اس کی تراوٹ ختم ہو جائے تو اس صورت میں وہ پاک شمار ہوگا۔ تو یہ 5 شرطیں تھی کہ جو سورج کے ذریعے سے عمارت یا بنیاد پاک ہوتی ہیں۔ اب آئیے دوسرے سوال کی طرف چلتے ہیں کہ کیا سورج نجس چٹائی یا درخت کے پتوں اور پھلوں کو پاک کرتا ہے؟ کیا حکم ہے؟ دیکھیے سورج چٹائی یا درخت کے پتے یا درخت کے پھل وغیرہ کو پاک کرتا ہے کہ نہیں کرتا ہے؟ تو آئیے دیکھتے ہیں کہ وہ نجس چٹائی جو کپڑے یا پلاسٹک سے بنی دری یا چٹائی شامل نہ ہو، جیسے جو پلاسٹک سے بنی ہوئی ہے یا کپڑے سے بنی ہوئی چٹائی ہی کیوں نہ ہو تو اس صورت میں وہ پاک نہیں کرے گی۔ لیکن اگر وہ چٹائی جو اس میں شامل نہ ہو، یعنی پلاسٹک اور کپڑے میں شامل نہ ہو، تو سورج اس کو پاک کر دیتا ہے۔ یعنی کوئی ایسی چٹائی ہے جو نہ کپڑے سے بنی ہے نہ پلاسٹک سے بنی ہے، دیگر چیز سے بنی ہے، لکڑی وغیرہ سے، دیگر چیزوں سے بنی ہے، تو اس صورت میں وہ پاک ہو جائے گی سورج کی تپش سے۔ لیکن اگر وہ پلاسٹک سے اور کپڑے سے بنی ہے تو وہ پاک نہیں ہوگی۔ اگر وہ دھاگے سے بنی ہو تو دھاگے کو پاک نہیں کرے گا۔ لہٰذا دیکھیے اگر چٹائی دھاگے سے بنی ہوئی ہے تو دھاگا بھی نجس شمار ہوگا، وہ پاک نہیں ہوگا۔ اور جبکہ درخت اور اس کے پھل، پتے، گھاس اور سبزیاں عمارت میں استعمال ہونے والی لکڑیاں، کیل، کھڑکیاں، دروازے احتیاط واجب کے بنا پر سورج سے پاک نہیں ہوں گے۔ اور یہ تمام چیزیں جو درخت کے پتے ہیں یا پھل ہیں یا دیگر جتنی چیزیں ہیں، جیسے دروازہ، کھڑکی، عمارت کی دروازہ، کھڑکی اور سبزیاں، گھاس، پتے، جتنی چیزیں ہیں یہ سب سورج کی تپش سے پاک نہیں ہوگی۔ اگر اس میں نجاست لگی ہے تو انسان کو چاہیے کہ اس کو پانی سے زائل کرے، سورج کی تپش سے یہ پاک نہیں ہوتی ہے۔ تو اس چیز پر دھیان دینا ہے کہ سورج کی تپش صرف بنیاد، زمین اور عمارتوں کو ہی پاک کرتا ہوا نظر آتا ہے۔ اگر ظاہری حصہ خشک ہو جائے تو ظاہری حصہ پاک ہو جائے گا، اگر باطنی حصہ بھی خشک ہو جائے تو باطنی حصہ بھی پاک ہو جاتا ہے۔ تیسرا سوال یہ ہے کہ اگر سورج کی دھوپ دیوار کی ایک طرف پڑے تو کیا دوسری طرف بھی اس کی وجہ سے خشک ہو جائے تو پاک ہو جائے گا؟ دیکھیے سوال یہ ہے کہ اگر سورج کی دھوپ ایک طرف سے پڑ رہی ہے اور دوسرا طرف بھی خشک ہو رہا ہے تو اس صورت میں کیا وہ پاک شمار ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ دونوں طرف کا حصہ پاک شمار ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ تو اگر سورج کی دھوپ ایک دن میں دیوار یا زمین کے ظاہری اور دوسرے دن میں اس کے باطنی حصے کو خشک کرے تو صرف اس کا ظاہری حصہ پاک ہوگا۔ جیسا کہ میں نے بتایا کہ اگر ایک دن میں ظاہری حصہ پاک کر رہا ہے، سورج کی تپش ظاہری حصے کو پاک کر رہی ہے اور دوسرے دن میں اس کے باطنی حصے کو پاک کر رہی ہے، تو اس صورت میں صرف ظاہری حصہ پاک ہوگا، باطنی حصہ پاک نہیں ہوگا۔ اس لیے سورج کی تپش کا لگاتار پڑھنا یہ بہت اہم ہے اور بہت ضروری ہے۔ تو لہٰذا میں بات کو یہیں پر ختم کرتا ہوں، اور اسی طریقے سے مطہرات کے ابھی آئندہ اقسام بھی بیان کیے جائیں گے، ان کے بارے میں بتایا جائے گا۔ لہٰذا میری کوشش ہے کہ دھیرے دھیرے چھوٹی چھوٹی ویڈیوز کے ذریعے اب تک تمام مسائل کے حل پہنچائے جائیں۔ انشاءاللہ میرے حق میں دعا کریں اور زیادہ سے زیادہ
لائک کریں، کمنٹ کریں، شیئر کریں، تاکہ یہ مسائل تمام ہی حضرات تک پہنچ جائے اور تمام لوگ مسائل پر عمل کرتے ہوئے نظر آئیں اور تمام لوگ مسائل سے علم حاصل کرتے ہوئے نظر آئیں۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ والحمد للہ رب العالمین۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرج۔